الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. آپ دیکھ رہے ہیں آر ڈاٹ کیو کریشنز، اور میں ہوں آپ کا ہوسٹ راؤ قیوم سعید. اور آج کا ہمارا ٹاپک آف ڈسکشن ہے اسماع النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. جو شخص حضور پرنور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو سوتے وقت ہر روز باوضو نہایت ہی محبت اور شوق سے ان کو ان ناموں سے یاد کرے، تو اللہ تعالیٰ اسے خواب میں حضور پرنور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زیارت سے نوازے گا، کیونکہ بزرگان دین نے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اسماء گرامی کو زیارت النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے لیے بہت اکثیر قرار دیا ہے. ہر نام کے شروع میں سیدنا اور اس کے بعد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کہہ لیا جائے تو زیادہ بہتر ہے. حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زیارت بڑی خوش بختی اور سعادت مندی کی دلیل ہے. تو ناظرین، یہ تھی آج کی اہم ترین ویڈیو، امید ہے آپ کو پسند آئی ہوگی. تھینک یو، اللہ حافظ.